السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک واقعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا اور اہل بیت کا. حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ, امام حسین اس کے راوی ہیں, وہ روایت کرتے ہیں کہ مجھ سے ایک روز حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اے میرے بیٹے, اگر تم ہمارے پاس بھی آیا کرتے اور مل لیا کرتے تو کتنا اچھا ہوتا. تو اس سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی اہل بیت کے ان نوجوانوں سے ایک محبت کا اظہار ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو وہ کہتے ہیں کہ ایک روز میں آیا تو دیکھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ اکیلے تخلیہ میں بیٹھے ہیں, اور حضرت عمر کے بیٹے عبداللہ ابن عمر جو ہیں وہ دروازے پر کھڑے ہیں. ان کو اندر آنے کی اجازت نہیں دی گئی تھی کہ بات بہت ضروری تھی, وہ حضرت عمر چاہتے تھے کہ خاص حضرت معاویہ ہی کے ساتھ بات ہو. تو حضرت حسین کہتے ہیں کہ میں نے جب یہ معاملہ دیکھا تو میں واپس لوٹ آیا. پھر ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا سامنا ہوا تو انہوں نے فرمایا کہ بیٹے تم میرے پاس آئے نہیں. میں نے کہا میں آیا تھا لیکن آپ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ تقریے میں تھے, اکیلے میں تھے, کوئی امپورٹنٹ ضروری بات کر رہے تھے. میں نے دیکھا کہ آپ صاحب کے صاحبزادے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے انہیں بھی آپ اندر آنے کی اجازت نہیں دی, تو ابن عمر بھی واپس ہو گئے تو میں بھی لوٹ آیا, اور میں نے وہاں تک آ کے اجازت کی بھی کوشش نہیں کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تم عبداللہ ابن عمر سے زیادہ اجازت پانے کے مستحق ہو. اللہ اکبر اللہ اکبر. یعنی کہ عبداللہ ابن عمر کو تو اجازت نہیں دی, وہ نہیں آیا, پر اگر آپ آتے حسین اور آپ اجازت چاہتے تو آپ کو تو بالکل اجازت, آپ تو زیادہ مستحق ہیں اس بات کے کہ اجازت ہو آپ کو, آپ داخل ہوں اور ہم آپ سے ملیں تو تم عبداللہ ابن عمر سے زیادہ اجازت پانے کے مستحق ہو. فرمایا ہمارے دماغ میں ایمان کی جو تخم ریزی ہوئی وہ اللہ کا احسان ہے, پھر تمہارے گھرانے کا فیض ہے. اللہ اکبر. تو دیکھو یہاں پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت امام حسین سے کیا کہہ رہے ہیں کہ تمہارے گھرانے کا فیض ہے, اللہ کا احسان ہے اور تمہارے گھرانے کا فیض ہے. اور یہ کہہ کر آپ نے سر پر اپنا ہاتھ رکھا دست شفقت سے. سبحان اللہ. یہ حدیث کنز العمال میں موجود ہے, پھر اسی طرح الاصابہ میں بھی آتی ہے, اسی طرح ایک کتاب ہے المرتضی, اس کے صفحہ نمبر 187 پر بھی آتی ہے. تو اس سے اندازہ کرو کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور اہل بیت کا کیا معاملہ ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اہل بیت حضرت امام حسین حضرت عمر سے ملنے بھی آئے, تو اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ ملنا جلنا آپس میں ایک عام بات تھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.